وائٹ انڈے کھانا اور یلو ضائع کر دینا، یعنی زردی میرا خیال ہے، میں ایکسرسائز کرتا ہوں، اس کے ساتھ ساتھ مجھے پروٹین کی ڈائٹ چاہیے ہوتی ہے، اس لیے میں انڈا ابال کر کھاتا ہوں. جب انڈا ابالتا ہوں تو اس میں وائٹ کے ساتھ ساتھ یلو بھی آتا ہے، یعنی میرا خیال ہے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ سفیدی کے ساتھ زردی بھی آ جاتی ہے. میری باڈی کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے وائٹ اچھا ہے کیونکہ اس میں صرف پروٹین ہے، فیٹس نہیں ہے، جبکہ یلو میں یعنی زردی میں فیٹس بھی ہوتے ہیں اور میرے بیوی بچے بھی یلو کھانا پسند نہیں کرتے. ایسی صورت میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ کیا وائٹ کھا کر یلو کو ضائع کر سکتا ہوں؟ عمران دبئی. بھائی جان یہ اتنی زردیاں آپ یہاں کراچی بھیج دیا کریں، ہم اپنی مرغیوں کو کووں کو کھلا دیں گے. تو بھائی جب نہیں کھاتے تو آپ دبئی میں کس کو کھلائیں گے؟ آپ زردی کون کھائے گا آپ سے؟ تو ظاہر ہے ضائع ہی کریں گے، تو ایسی مجبوری میں ضائع کر سکتے ہیں، انشاءاللہ کوئی گناہ نہیں ہوگا. کوشش کریں، بہت سے لوگوں کو زردیوں کا شوق ہوتا ہے، وہ سفیدی نہیں کھاتے، تو بہتر تو یہ کہ دوست احباب کو بتائیں کہ یار میں صرف سفیدی کھاتا ہوں، زردی نہیں کھاتا، گورنمنٹ کی طرف سے پابندی ہے. تو ہو سکتا ہے کوئی زردی کا عاشق نکل آئے، اس کو اتنا باریک ہو، اس کو فیٹی چاہیے خالی. تو کوشش تو یہی کریں کہ کوئی اس کا طلبگار مل جائے تو اس کو دے دیں، نہیں تو پھر ضائع کر دیں، انشاءاللہ کوئی گناہ نہیں ہے.